बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, ये हमारे लिए इंतहाई अफसोस का मकाम है कि आप किसी भी मस्जिद में चले जाएं, चाहे वो छोटी हो या बड़ी, तो आप देखेंगे कि फजर की नमाज के वक़्त सिर्फ़ और सिर्फ एक ही सफ़ में लोग मौजूद होते हैं। आधी सफ़ या ज़्यादा नमाजी हों तो 1.5 सफ़, जबकि जुमे वाले दिन इतने नमाजी होते हैं कि मसाजिद में जगह न होने के बायस मसाजिद से बाहर भी सफ़ें बिछाई जाती हैं। तो सबसे पहली बात तो यही है कि किसी भी मुसलमान की फजर की नमाज रहनी ही नहीं चाहिए, बल्कि हर किसी को वक़्त पर अदा करनी चाहिए, क्योंकि जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ी तो उसने कुफ्र किया, यानी उसने गुनाह किया। और दूसरी अहम बात जो हम सबको बखूबी मालूम होनी चाहिए कि फजर की नमाज के साथ मेरी और आपकी रोज़ी जुड़ी हुई है। बाकी 4 नमाजों का भी रिज़्क के ऊपर असर आता है, लेकिन हमारे रिज़्क की तंगी में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो फजर की नमाज अदा न करना है। और देखते हैं कि आज के दौर में हम सब का सबसे बड़ा मसला भी रिज़्क ही है। तो इस बात को यूँ समझ लें कि जिस नमाज में हमारा रिज़्क बढ़ाना है वही नमाज छोड़ी जा रही है, और फिर रिज़्क की तंगी और तंग दस्ती का रोना भी रोया जाता है। प्यारे नाजरीन, आज की साइंसी तहकीक और आज का इल्मी मुशाहिदा ये बताता है कि फजर की नमाज छोड़ने वालों के अंदर हार्ट अटैक की शरह सबसे ज़्यादा है। इसके साथ साथ फालिज की शरह सबसे ज़्यादा उन लोगों में है जो सुबह की नमाज छोड़ते हैं। यही नहीं बल्कि आगे चलते हैं डिप्रेशन और जितनी भी दिमागी बीमारियां हैं, यानी नफ्सियाती मसाइल हैं, इन सब की शरह सबसे ज़्यादा फजर की नमाज छोड़ने वालों में है। मज़ीद ये कि जिस घर में फजर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी तो उस घर से सलामती, रहमत और बरकत उठ जाएगी। जिस घर में फजर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी तो उस घर से कोई आमिल, कोई आलिम जादू के असरात को ख़त्म नहीं कर सकता। कुछ ख़वातीन ने सवाल भेजा है कि अगर फजर की नमाज रह जाए तो उसे कज़ा करने का क्या तरीक़ा है। प्यारे नाजरीन, इसराइल के वज़ीर आज़म की एजेंसियों ने जब इससे ख़बरदार किया कि मुसलमानों के अंदर बेदारी आ रही है और अगर वो यूं ही बेदारी की जानिब गामज़न रहे तो एक दिन वो फिर से पूरी दुनिया पर गालिब आ जाएंगे और हम महरूम हो जाएंगे। एजेंसियों की ये बात सुनकर इसराइली वज़ीर आज़म ने एक कहका लगाया और बोला कि मुझे इस बात की कोई परवाह नहीं कि मुसलमानों के अंदर बेदारी आ रही है, लेकिन हाँ, जब मुसलमानों की मसाजिद में सुबह फजर की नमाज के वक़्त इतने लोग इकट्ठे होने लगेंगे कि जितने जुमा की नमाज में इकट्ठे होते हैं, तो फिर ये ख़तरे वाली बात होगी। यानी मुसलमानों की बेदारी से तब तक कोई ख़तरा नहीं। और जब मुसलमान अपनी मस्जिदों में नमाज फजर के वक़्त इतनी तादाद में इकट्ठे होने लगेंगे जितनी तादाद में जुमा की नमाज में इकट्ठे होते हैं, तो तब ये ख़तरे वाली बात होगी और फिर उन्हें दुनिया पर हाकिम बनने से कोई नहीं रोक सकेगा। नाजरीन किराम, फजर की नमाज छोड़ने के इस कदर नुकसानात हैं तो बकिया नमाजों के भी हैं, लेकिन याद रखें कि 2 और नमाजों का छोड़ना सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। उनमें से एक फजर और दूसरी इशा की नमाज है। तो जान लीजिए कि जिन घरों में ये 2 नमाजें नहीं पढ़ी जाती उन घरों में जादू टोना और उनके साथ कई और चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि आम तौर से जादू वहाँ पर चलता है जहाँ अल्लाह का जिक्र नहीं किया जाता। तो जब इंसान सुबह सवेरे उठने के बाद नमाज की अदायगी करता है और फिर थोड़ी देर तिलावत कुरान पाक करता है, इस तरह से वो ज़ोहर के वक़्त नमाज की अदायगी करता है, इसके बाद असर, फिर मगरिब और इशा की नमाज पढ़ता है, तो ऐसे इंसान पर और ऐसे घरों पर जादू के असरात होने की शरह बहुत कम रह जाती है। तो जहाँ जादू और टोना वगैरह नहीं चल सकता तो वहाँ पर फिर दिन रात अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। ऐसे घरों में रिज़्क की फरावानी होती है जिनमें खुसूसी तौर से नमाज फजर का और उमूमी तौर से दूसरी तमाम नमाजों का एहतमाम किया जाता है। तो अब चलते हैं हम वीडियो के टॉपिक की तरफ कि अगर किसी का इरादा तो पूरा था कि वो फजर की नमाज ज़रूर अदा करेगा, अलार्म लगाया था, अलार्म बजा भी, लेकिन नींद का गलबा इस कदर था कि अलार्म का स्विच ऑफ करके रख दिया कि अभी वक्त है और मैं उठकर नमाज पढ़ लेता हूँ,
یا پڑھ لیتی ہوں، لیکن پھر ایسی گہری نیند سویا کہ آنکھ نہ کھلی۔ تو اب یہ سوال ہے کہ آنکھ نہیں کھلی اور نماز قضا ہو گئی، تو اب نماز کیسے ادا کریں؟ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ صبح جب بھی آپ اٹھیں تو پہلی فرصت میں نماز ادا کریں، اور پھر اس کے بعد نہائیں دھوئیں اور دفتر کی تیاری کریں، یا جو بھی کوئی کام کرنا ہو وہ بعد میں کریں، جبکہ سب سے پہلے اٹھ کر وضو کریں اور نماز ادا کریں۔ پیارے ناظرین، اب یہاں ایک مسئلہ نہایت ہی توجہ طلب ہے، اور اس کا خیال ضرور رکھیں کہ اگر آپ صبح 8 بجے یا 9 بجے یا 10-11 بجے اٹھتے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے وضو کر کے فجر کی 2 سنتیں اور پھر 2 فرض ادا کرنے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ فجر کا وقت گزر جانے کے بعد آپ جب بھی نماز ادا کریں تو قضا کی نیت کر کے ادا کریں۔ لیکن اگر آپ 11:30 بجے اٹھتے ہیں تو یاد رکھیں کہ اس وقت زوال کا وقت شروع ہو چکا ہوتا ہے، تو لہٰذا 11:30 سے لے کر 12:16 تک زوال کا وقت رہتا ہے، اور اس دوران آپ کوئی نماز ہرگز ادا نہ کریں۔ لیکن جو ہی زوال کا وقت گزر جائے تو ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اب آپ ظہر کی نماز اس کے وقت پر ادا کر کے بعد میں فجر کے 2 فرض قضا کر کے ادا کر سکتے ہیں، لیکن اب آپ فجر کی 2 سنتیں ادا نہیں کر سکتے۔ آپ سنتوں کے ثواب سے محروم ہو چکے ہیں۔ یعنی اگر آپ زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پہلے اٹھ جائیں اور نماز ادا کر لیں تو پھر آپ فجر کی پوری نماز یعنی 2 سنت مؤکدہ اور 2 فرض ادا کریں گے، لیکن زوال کے بعد سنت ادا نہیں کریں گے بلکہ صرف فرضوں کی قضا کریں گے۔ اب یہاں ایک مسئلہ خواتین کے ساتھ بہت اہم ہے، اور خاص طور سے شادی شدہ خواتین کے لیے، کہ وہ رات کو اپنے خاوند کے ساتھ خلوت کر لیتی ہیں اور پھر صبح تمام گھر والوں کے سامنے شرم کے مارے نہانے نہیں جاتی کہ بچے بڑے ہیں یا جوائنٹ فیملی ہے یا بال گیلے ہوتے ہیں تو سب کیا کہیں گے وغیرہ وغیرہ۔ تو اس طرح کے بے شمار عذر پیش کیے جاتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ شریعت ایسے کسی عذر کو نہیں مانتی، اور یہاں بات شریعت کی ہو رہی ہے تو یہ تمام خود ساختہ عذر ہیں کہ گھر چھوٹا ہے، اٹیچ باتھ روم نہیں، گیزر نہیں، پانی بے حد ٹھنڈا ہے وغیرہ وغیرہ۔ شریعت یہ تمام عذر ہرگز نہیں مانتی۔ کس قدر بدبختی والی بات ہے کہ رات میں خلوت کی تو اس نیت سے کر لی کہ یہ سنت ہے، لیکن صبح ہوتے ہی فرائض چھوڑ دیے، سنت بڑی چستی سے ادا کی، فرضوں کو غفلت سے چھوڑ دیا، صرف اس لیے کہ خلوت پہ نفس شامل ہے جبکہ نماز میں نفس ساتھ نہیں دیتا۔ تو عموماً ایسا ہوتا ہے کہ شوہر نے رات خلوت کی اور پھر صبح نماز چھوڑ دی، جبکہ بیوی اسی ناپاکی کی حالت میں اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بچوں کو سکول بھیج دیا، اور پھر کہیں 10 یا 11 بجے وہ نہا کر نماز ادا کر رہی ہے۔ تو جان لیجئے کہ سب سے پہلے تو یہ بات صریحاً غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اپنے نظام اور سہولیات کو دیکھتے ہوئے اپنی روٹین ترتیب دینی چاہیے تاکہ نماز میں کسی قسم کی کمی کوتاہی نہ ہو سکے اور وقت پر ادا کی جا سکے۔ تو اس سلسلے میں سب سے اچھا طریقہ تو یہی ہے کہ اگر خلوت کا ارادہ ہو تو پھر خلوت کے بعد فوراً نہا کر ہی سویا جائے تاکہ صبح فجر کی نماز وقت پر ادا کی جا سکے۔ لہذا فجر کی نماز قضا کرنے کا مسئلہ یہی ہے کہ شوہر اور بیوی کا کوئی بھی عذر ہے، خلوت کی ناپاکی، پانی کی قلت یا نیند کا غلبہ یا کوئی بھی دوسرا عذر ہے، مثلاً بیماری کی وجہ سے رہ گئی یا کوئی گھریلو پریشانی ہے یا سفر میں ہے یا چھوٹے بچوں والی عورتوں کے کچھ ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ ان سے نماز وقت پر ادا نہیں کی گئی، تو یاد رکھیں کہ زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پہلے پڑھیں گے تو 4 رکعت پڑھیں گے، یعنی 2 سنت اور 2 فرض۔ لیکن اگر کسی وجہ سے آپ زوال سے پہلے پہلے نماز نہیں پڑھ سکے تو پھر ظہر کے بعد پڑھیں گے یا مغرب کے بعد یا اگلے دن کسی وقت پڑھیں گے تو صرف فرائض کی ادائیگی کریں گے۔ لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اگر نماز رہ گئی ہو تو یہ سوچا جائے کہ اب کل ہی پڑھ لیں گے، تو جس قدر جلد ممکن ہو سکے اسے ادا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے جائیں کہ اگر کوئی مرد یا عورت فجر کی نماز کے بعد کوئی وظیفہ کرتے ہیں اور فجر کی نماز کسی وجہ سے رہ گئی ہے
تو وہ جیسے ہی اٹھیں سب سے پہلے وضو کر کے اپنی فجر کی نماز ادا کر لیں، اور پھر سکون سے ناشتہ وغیرہ کر کے یا نہانے کے بعد اور اپنے ضروری کام کرنے کے بعد لیکن زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پہلے اپنا وظیفہ کر لیں تو وہ وظیفہ بعد نماز فجر ہی شمار ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں تمام نماز مقررہ اوقات پر ادا کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا آپ کا سننا منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔